زوار حملة الثقلين للباب. حجاج حملة الثقلين. جب کے زندہ میں سکینہ کو مقدر لایا جب کے زندہ میں سکینہ مقدر لایا بچپنے کی جو اسیری تھی کہ دل گھبرایا رو رو کہتی رہنے کو عجب گھر پایا آؤ بابا کہ میرا دم ہے لبوں پر آیا آؤ بابا کہ میرا دم ہے لبوں پر آیا روئی میرا ہمیں آ کر نہ کیا پیار مجھے قید خانے میں تو دکھلائیے دیدار مجھے جب کہ زندہ میں اللہ